الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. خوشی اور غمی انسانی جذبات کے اظہار کی دو کیفیتیں ہیں جو کہ زندگی کا لازمہ ہیں، ان سے کسی انسان کو مفر نہیں، کوئی ان سے مستثنا نہیں اور کوئی ان سے بے نیاز نہیں ہے. یہ انسانی فطری ضرورت ہے اور اس کے بہت سے فوائد ہیں، اور اگر حد سے تجاوز کر جائیں تو ان کے نقصانات بھی بہت ہیں. خوشی اور غمی انسان کے لیے امتحان بھی ہے، آزمائش بھی ہے، اس کے لیے جزا بھی ہے اور سزا بھی ہے. بہت سے پہلوؤں سے خوشی یہ اور غمی مطلوب بھی ہیں اور محمود بھی ہیں، اور کچھ دوسرے پہلوؤں سے ممنوع بھی ہیں اور مذموم بھی ہیں. خوشی اور غمی کے کچھ اصول و آداب ہیں، کچھ قواعد و ضوابط ہیں. خوشی اور غمی انسان کی بے معنی اور مہمل کیفیتیں نہیں ہیں، بلکہ زندگی کی گہما گہمی انہی کیفیتوں کے گرد گھومتی ہے. انسان کی تمام تر سعی و جہد، تگ و دو اور کوششیں خوشی کے حصول کے لیے ہی صرف ہوتی ہیں، اور اس کی ساری محنتیں اور مشقتیں غم سے بچاؤ کی تدبیر میں خرچ ہوتی ہیں. چنانچہ خوشی اور غمی انسان کے دو بہت ہی اہم عناصر ہیں انسان کی زندگی کے، اور خوشگوار زندگی گزارنے کے لیے ان دو کیفیتوں کو اعتدال ملانا ضروری ہے. خوشی اور غمی کی حقیقت کو تفصیل سے جاننا اور اس کا بخوبی ادراک اور فہم رکھنا یہ نہایت ضروری ہے. اس لیے کسی دوسری نشست میں انشاءاللہ تفصیل سے خوشی اور غمی کی حقیقت کو جاننے کی کوشش کریں گے. فی الحال عید الاضحیٰ کی نسبت سے آنے والی اس خوشی کے حوالے سے مختصر سے گفتگو کرتے ہیں. جیسا کہ ابھی ہم نے جانا کہ خوشی انسان کی فطری ضرورت ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ انسان تکلفاً خوش ہونے کی کوشش نہیں کرتا، بلکہ خوشی کی تلاش و جستجو اس کی سرشت میں ہے اور اس کے خمیر میں ہے. اور بے شخص بے ساختہ انسان خوشی کی تلاش میں خوشی کے عوامل کی طرف لپکتا ہے. اس کی انفرادی زندگی کی خوشی ہو یا اجتماعی زندگی کی خوشی، انفرادی خوشی کے محرکات اور اسباب و عوامل یقیناً بہت زیادہ ہیں اور ان کا احاطہ یقیناً بہت مشکل ہے. البتہ اجتماعی خوشی کا باعث اور سبب عموماً ایک ہی ہوتا ہے. چنانچہ کسی شخصیت کے حوالے سے کہ جو
کسی قوم کی نمائندگی کرتا ہو یا کسی واقعے کی نسبت سے کہ جو کسی قوم کے لیے باعث فخر ہو، یا محض کھیل کود، گپ شپ اور کھانے پینے اور تفریح طبع کے لیے لوگ خوشی کے حصول کے لیے اس طرح کی نسبتوں کے ساتھ کوئی اپنے لیے ایک دن مقرر کر لیتے ہیں جو ان کے لیے ان کا قومی خوشی کا تہوار ہوتا ہے۔ جیسا کہ مدینہ منورہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری سے پہلے وہاں کے لوگوں نے کھیل کود کی غرض سے دو دن مقرر فرما کر رکھے تھے۔ حدیث میں ہے، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ قدم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المدینہ تھا ولہم یومان یلعبون فیہما۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ تشریف لائے تو وہاں کے لوگوں کے ہاں دو دن مقرر تھے جس میں وہ کھیل کود کیا کرتے تھے، خوشی منایا کرتے تھے۔ فقال ما هذا اليوم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت فرمایا کہ یہ دو دن کاہے کے ہیں، کس چیز کے ہیں؟ قالوا كنا نلعب فيهما في الجاهليه۔ تو صحابہ کرام نے بتلایا کہ ہم جاہلیت کے دور میں اسلام سے پہلے ان دنوں میں کھیل کود کیا کرتے تھے۔ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ قد ابدى لكم بهما خيرا منهما يوم الاضحى ويوم الفطر۔ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ان دو دنوں کے بدلے میں تمہیں ان دونوں سے بہتر دن عطا فرما دیے ہیں، اور وہ ہیں اضحیٰ کا دن اور فطر کا دن۔ اہل یثرب کے ہاں کھیل کود کے لیے خوشی کے تہوار کے طور پر جو دو دن مقرر تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کو ان سے دو بہتر دنوں کی نبید سنائی ہے، خوشخبری سنائی ہے۔ خوشی کے تہواروں میں کھیل کود، گپ شپ، کھانا پینا گویا خوشی کے ماحول کا بنیادی عنصر ہوتا ہے، اور یہ چیزیں جائز اور مباح بھی ہیں جو ان پر اسلام کوئی قدغن نہیں لگاتا، بلکہ اسلام نے ان کے بدلے میں جو دو دن ان سے بہتر عطا فرمائے ہیں ان میں خصوصی طور پر کھیل کود کا ذکر ہے اور عقل و شرب کا، کھانے پینے کا ذکر ہے۔ تو اب جاننے کی بات یہ ہے کہ وہ عناصر کون سے ہیں جو ان دو دنوں کو، اسلام کے مقرر کردہ دو دنوں کو، ان دو دنوں سے بہتر بناتے ہیں، اور وہ ہیں دنیا کی خوشیوں میں دین کی آمیزش۔ یعنی دنیا کی خوشی یا دنیا کا کوئی بھی کام ہو جو خالصتاً دنیاوی نقطۂ نظر سے ہو، چاہے جائز اور مباحی کیوں نہ ہو، اللہ کے ذکر کے بغیر وہ خیر و برکت سے خالی ہوتا ہے۔ جیسا کہ حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کل امر دوال لا یبدأ بالحمد للہ فہو اقطع۔ جو بھی کوئی اہمیت والا کام جو اللہ کی تعریف اور اس کی حمد کے بغیر شروع کیا گیا ہو وہ اقطع و ابتر ہوتا ہے، وہ برکت بریدہ ہوتا ہے، یعنی اس سے برکت اٹھا لی جاتی ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ دنیا کی ہر خوشی عارضی اور ادھوری ہوتی ہے، یعنی جس خوشی کا تعلق خالصتاً دنیا سے ہو وہ چاہے خوشی انسان کو صدیوں سے ملتی چلی آ رہی ہو، اس کا دورانیہ سالوں اور صدیوں پر محیط ہو، وہ آخرت کے مقابلے میں عارضی اور ادھوری ہوتی ہے۔ کہ دنیا کی کوئی بھی نعمت اور کوئی بھی خوشی نہ مکمل ہو سکتی ہے اور نہ دائمی ہو سکتی ہے۔ جیسے کہ اللہ فرماتے ہیں ہما متاع الحیات الدنیا فی الآخرۃ الا قلیل۔ دنیا کی زندگی کا سر و سامان آخرت کے مقابلے میں بہت ہی تھوڑا ہے، بہت ہی کم ہے۔ دوسری طرف وہ خوشی جس کا تعلق آخرت سے ہو وہ حقیقی بھی ہے اور نتیجتاً دائمی بھی ہے، چاہے دنیا میں اس کا دورانیہ بہت ہی کم ہو۔ ایک ایسی خوشی جس کا آخرت سے تعلق ہے، چاہے انسان کو چند منٹ کے لیے حاصل ہو، چند دنوں کے لیے حاصل ہو، جتنا ہی کم اس کا دورانیہ ہو، حقیقت میں وہی خوشی حقیقی خوشی ہے اور وہی خوشی نتیجتاً دائمی خوشی ہے۔ چنانچہ اسلام نے دنیا کی جائز اور مباح خوشیوں میں آخرت کی آمیزش کر کے ان خوشیوں کو دوبالا کر دیا ہے،
انہیں بہتر بنا دیا ہے، بابرکت بنا دیا ہے، اور حقیقی اور دائمی بنا دیا ہے. اور ان خوشیوں کے موقع پر حکم دیا ہے کہ ولی تکبر اللہ علی ما ہداکم ولعلکم تشکرون، کہ اس پر اللہ کی بڑائی بیان کرو، کہ اللہ کی دی ہوئی ہدایت پر اللہ کی کبریائی بیان کرو اور اللہ کا شکر ادا کرو. لہٰذا کثرت تکبیرات کے ذریعے اہل ایمان اللہ کی بڑائی بیان کرتے ہیں، اور دیگر نیک اعمال کے ذریعے زبان اور دل سے اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں. یہی حقیقی خوشی ہے، اور یہی نعمت سب سے بڑی انسان کے لیے خوشی ہے. اور ایسی ہی خوشی پر حکم ہوتا ہے جیسے کہ اللہ فرماتے ہیں قل بفضل اللہ وبرحمتہ فلیفرحوا ہوا خیر مما یجمعون. ان سے کہیں کہ یہ اللہ کا فضل اور اس کی مہربانی ہے کہ اس نے یہ ہدایت نامہ اور یہ نصیحت نامہ اہل ایمان کے لیے بھیجا ہے، دنیا کے لیے بھیجا ہے. بس لوگوں کو چاہیے فلیفرحوا بذلک، لوگوں کو چاہیے کہ اس کے ساتھ خوش ہوں. یہ ان چیزوں سے بہتر ہے جسے لوگ سمیٹ رہے ہیں. تو دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ایسی ہی خوشیوں کے ساتھ خوش ہونے کی توفیق عطا فرمائے، ان کی سعادت عطا فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ العظیم لی ولکم وسائر المسلمین من کل ذنب انہ هو الغفور الرحیم. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن اليقين ما تحول به تحول به علينا مصيبات الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة خيرا لنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل بر والغنيمة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.